اور اس قسم کی چیز پہلے کبھی علامات نہ دیکھی نہ سنی کسی ڈاکٹر نے بھی اور نہ کہیں پڑھی. When the sun sets, brothers Muhammad and Abdul become paralyzed. ہو جاتے ہیں, یہ ایک ویجیٹیبل کی طرح ہو جاتے ہیں. پھر یہ انتظار کرتے ہیں صبح ہونے کا, جب روشنی کی پہلی کرن کے ساتھ زندگی ان کے لیے بھی لوٹ آتی ہے. سال سے زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہیں دو. With their parents fearing the worst, the boys, aged 9 and 13, live away from home under medical observation. کہ رات کو بلکہ یہ تو اپنی عبدل شعیب تو اپنی والدہ کو مس کر رہا ہے جیسے آپ نے دیکھا. بہنیں ہیں ان میں نہیں ہیں, صرف میل چلڈرن میں یہ افیکٹ ہو رہی ہیں. Puzzled doctors have carried out over 300 different tests on the solar boys and think the cause could be genetic. اور ابھی مزید ہو رہے ہیں کیونکہ یہاں پہ ہم ایک نئی بیماری ڈسکور کرنے ڈسکرائب کرنے جا رہے ہیں. جو ان کے والد صاحب ادھر ہیں, ہمارے بھائی بیٹھے ہیں, یہ ان کی اور ان کی جو زوجہ ہیں وہ آپس میں فرسٹ کزن ہیں. جیسے جینیٹک بیماری اگر 100 امریکہ میں ہے تو ایک سرٹن پاپولیشن میں تو 400 پاکستان میں ہے. Though it's not known exactly what causes their condition, doctors have had positive results on trials of medication. Obviously, ان بچوں کی تو نیئر نارمل زندگی ہو جائے گی ان شاء اللہ ادویات سے, کیونکہ ہمیں پتہ چل گیا ہے. لیکن ہم چاہیں گے کہ ان کے آنے والی فوج میں یہ وبائی صورتحال نہ اختیار کرے. اگر انہوں نے اور بچے پیدا کرنے ہوں گے تو ہم اینٹی نیٹلی جب یہ بچہ ماں کے پیٹ میں ہوگا تو بتا سکیں گے کہ اس میں یہ بیماری کے کتنے چانسز ہیں, ہوگی یا نہیں ہوگی.